बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल उर्दू कहानी पॉइंट में खुशामदीद। नाज़रीन, आज मैं आपके लिए दिलचस्प और सनसनीखेज कहानियाँ लाई हूँ। तो आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलें सबसे पहले। मैं जब से ब्याह कर ससुराल आई थी, मेरा शौहर मुझे अपने घर के एक कमरे में ना जाने देता। कहता कि तुम्हें मेरे सर की कसम, इस कमरे में कभी ना जाना। आज वो घर नहीं था। मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इस कमरे में जाकर अपने शौहर की चीज़ों की तलाशी लूँ। शक तो औरत की फितरत में शामिल होता है। मैं अपना अरमान पूरे करने ही लगी थी कि घर से दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक होने लगी। मैंने सोचा कि क्यों ना मैं इस कमरे में जाकर अपने शौहर की चीज़ों की तलाशी लूँ। मैंने जाकर दरवाज़ा खोला तो मेरा शौहर हाँफता काँपता अंदर दाखिल हुआ। तो इसका होलिया अजीब सा था। मैंने देखा वो डर के मारे कहीं इधर उधर भी नहीं जा रहा था। घर के अंदर आकर यूं दबक कर बैठ गया जैसे कि मेरे शौहर को किसी का खतरा हो। मैंने इससे पूछा कि क्या हुआ। कहने लगा कुछ भी नहीं, बस आइंदा से मैं घर से बाहर नहीं जाऊंगा। मैं हैरान थी, कैसी क्या बात हो गई कि अचानक घर से 12-12 घंटे बाहर रहने वाला मेरा शौहर आज घर के अंदर आते ही औरतों की तरह छुप कर बैठ गया। मैंने इससे बहुत पूछा लेकिन इसने जवाब नहीं दिया। फिर मैं वापस इसके कमरे में जाने लगी तो बोला, कहाँ जा रही हो? कि आज मैंने तुम्हारा कमरा खोल लिया है, अब बस बहुत हो गया। मुझ में मज़ीद सब्र नहीं कि मैं इसे ऐसे ही देखती रहूं। तुम मुझे पता क्यों नहीं देते कि इस कमरे में क्या है? मियाँ बीवी तो एक दूसरे का लिबास होते हैं। तुम कैसे इंसान हो जो अपनी बीवी से भी राज रखते हो? ये सुनकर मेरा शौहर रोने लगा। बोला कि चलो आज मैं इस कमरे में चलकर खुद तुम्हें अपनी हकीकत बताता हूँ। मैंने इसका हाथ थाम लिया। मैं खुश हुई कि आखिर वह मुझे कोई बहुत अहम राज बताने वाला है। पर मैं क्या जानती थी कि ये राज सुनने के बाद मैं अपने शौहर के साथ रहना भी चाहूँगी। खैर, मैं कमरे में जब दाखिल हुई तो कमरे का बाकी सामान देखकर ही मैं आधी कहानी समझ गई थी। यह सिलसिला इतना मुख्तलिफ होगा कि सोचा नहीं था। मेरा शौहर एक संदूक पर बैठा बिखरी हुई चीज़ों को देखने लगा और फिर मेरे आगे हाथ जोड़कर बोला, अल्लाह के लिए अब तुम भी मुझे छोड़कर मत जाना। मैं तुम्हें जो बात बताऊंगा इसे गौर से सुनना। यूँ मैं इसकी कहानी सुनने लगी। आज से तकरीबन 5 साल पहले की बात है। मेरा नाम सरमद नहीं आमिर है। आमिर हुआ करता था। मैं रात के एक अंधेरी पहर अपने घर से निकला। आज मैं ये इरादा तय करके निकला था कि मैं अपने घर वालों को भूखा नहीं सोने दूंगा। अगरचे मेरे घर वाले अच्छा खासा कमाते थे, पर फिर भी वो खुद पर खर्च नहीं करते थे। न जाने इन्हें किस बात का खौफ था। जल्दी ही मैं इस घर में पहुंच गया जहां मैंने डाका डालना था। मैंने ये बात किसी और को नहीं बताई थी, ना ही मैं कोई ऐसा प्रोफेशनल चोर था। मैंने सोचा था कि डाका डालने के बाद मैं ये काम ख़त्म कर दूंगा और कोई और काम शुरू करूंगा। पर कहते हैं कि कुदरत को कुछ और ही मंजूर होता है, इंसान कुछ और सोचता है। मैंने बंगले का अच्छी तरह से अंदाज़ा भी लिया था। यहाँ पर सिर्फ एक औरत रहती थी। सच पूछो तो मेरी नीयत माल के साथ साथ इस औरत पर ख़राब थी। मैं डरते हुए आगे बढ़ रहा था। वो औरत अक्सर बैल्कनी से नीचे रेडी वालों को रोक रोक कर इनसे सौदा लिया करती थी। तभी से मैं इसका सौदाई हो गया था। मेरे पास इतने पैसे तो नहीं थे कि मैं एक खूबसूरत लड़की से शादी करता। मैंने सोचा मैं अपने अरमान इसी से पूरे करूँगा। मैं इसके ख्यालों में डूबकर कब बंगले तक पहुँचा मुझे पता नहीं चला। खुशकिस्मती से आज बंगले का चौकीदार भी नजर नहीं आ रहा था, यानी कि आज तो मौका गनीमत था। मैं बंगले की पिछली दीवार को फलांगने की नियत से आगे बढ़ा। दीवार के उस हिस्से पर खारदार तारे भी कुछ खास नहीं थीं। शायद बच्चों ने खेलकर इन्हें खराब कर दिया था। मैंने जैसे ही वहां से अंदर छलांग लगाने की कोशिश की, मेरी नज़र सामने दरवाजे पर पड़ी जो कि खुला हुआ था और हल्की सी रोशनी बाहर आ रही थी। मैंने सोचा अंधेरे में जाने के बजाय अच्छा है कि मैं यहीं से अंदर चले जाऊं। पर मैं जैसे ही इस दरवाजे से दाखिल हुआ, मुझे एक औरत के हंसने की आवाज़ें आईं। मैं समझ गया कि ये वही है जिसने मुझे बेचैन कर रखा था।
میں دیوار کے ساتھ لگتا ہوا آہستہ آہستہ اس کمرے کی طرف بڑھا۔ اس کے ہنسنے کی آوازیں تیز ہوتی جا رہی تھیں۔ پھر جیسے ہی میں نے دروازے سے اندر جھانکا، میں اپنے آپ پر پچھتانے لگا کہ یہ میں نے کیا کر دیا۔ عورت تو اس وقت اپنے شوہر کے ساتھ تھی۔ اس کا شوہر اسے ہنسا رہا تھا اور وہ قہقہے لگا رہی تھی۔ ان دونوں کا چہرہ دروازے ہی کی طرف تھا، بلکہ شاید وہ اٹھ کر دروازہ بند کرنے کے لیے بستر سے اوپر اٹھا۔ اس کی نظر مجھ پر پڑ گئی۔ مجھے دیکھتے ہی اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ وہ آدمی آگے بڑھ کر مجھے گریبان سے پکڑنے لگا کہ میں وہاں سے بھاگ گیا۔ وہ فوراً باہر نکلا، تیزی سے بھاگتا ہوا میرے پیچھے آیا اور اس نے اپنے بنگلے کی ساری روشنیاں جلا دیں۔ تب تک میں دیوار پھلانگ چکا تھا، پر اس نے فوراً ہی اپنے چوکیدار کو آواز لگا کر جگا دیا۔ بنگلے کے چاروں طرف سے چوکیدار میرے پیچھے بھاگنے لگے۔ آس پاس کی روشنی بھی جل اٹھی۔ میرے بھاگنے کا کوئی چانس نہیں تھا، لیکن میں پھر بھی بھاگنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ البتہ ایک چھیچرے بدن والا چوکیدار میرے پیچھے دوسری چوکی تک آ گیا تھا۔ یہاں پر بات ختم نہیں ہوئی۔ وہاں سے اس نے ایک پولیس والے کو آواز دی۔ شاید یہ بڑے بنگلے کے چوکیداروں کو پولیس والے بھی جانتے ہوتے ہیں۔ اس نے بھی مجھے دیکھ لیا اور یہ دونوں میرے پیچھے بھاگے۔ بھاگتے ہوئے میرا سانس پھول رہا تھا۔ میں نے تو صبح سے روٹی بھی نہیں کھائی تھی، جانتا تھا کہ میں زیادہ دیر بھاگ نہیں سکوں گا، اسی لیے کسی دروازے کو دیکھا تھا۔ کوئی دروازہ کھلا اور اس کے اندر گھس جاؤں۔ تبھی ایک گلی سے گزرتے ہوئے میری نظر خواتین کے بیوٹی پارلر پر پڑی۔ میں نے سوچا کہ یہاں تو کوئی نہیں جاتا ہوگا، مردوں کی کیا مجال کہ وہ خواتین کے بیوٹی پارلر میں جائیں، اور بیوٹی پارلر ہر وقت کھلا رہتا ہے۔ میں نے وہاں پر چھپنے کا ارادہ کر لیا، پر میں بڑی چالاکی سے پردے کے پیچھے چھپ کر بیٹھا رہا۔ تب تک وہ پولیس والا اور سپاہی آگے چلے گئے اور میں بیوٹی پارلر کے اندر سے نکلنے ہی لگا تھا کہ ایک عورت نے مجھے دیکھ لیا۔ بولی کہ میاں تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا باجی مجھے معاف کر دیں، میں یہاں پر صرف اپنے بال کٹوانے آیا ہوں۔ بولی کہ تجھے شرم نہیں آئی؟ تو عورتوں کے بیوٹی پارلر میں گھس آیا ہے۔ میں نے کہا میں آپ کو 10,000 روپے دوں گا، بس صرف میرے بال کاٹ دیں، مجھے اصل میں عورتوں کی طرح بال بنوانے ہیں۔ یہ بات کہہ کر میں نے اسے منا تو لیا تھا، میں کیونکہ صرف وہاں پر کچھ وقت گزارنا چاہتا تھا۔ وجہ یہ تھی کہ اس نے میری طرف دیکھا، پھر اندر چلی گئی۔ تھوڑی دیر بعد باہر آئی اور کہنے لگی اندر آ جاؤ۔ شاید اس نے پارلر سے باقی لڑکیوں کو بھیج دیا تھا، ویسے بھی رات کا وقت تھا اور یہ پارلر بند ہونے لگا تھا۔ 2 ہٹی کٹی اور بھی عورتیں موجود تھیں، شاید اس کی حفاظت کے لیے۔ خیر اس نے مجھے کرسی پر بٹھایا، مجھ سے بولی کیسے بال کٹوانے ہیں؟ میں نے کبھی مردوں کے بال نہیں کاٹے۔ وہ شادی شدہ عورت لگ رہی تھی۔ کہنے لگی جلدی بتاؤ، اگر کسی نے دیکھ لیا کہ ہم نے یہاں پر ایک لڑکے کو بٹھا رکھا ہے تو قیامت آ جائے گی، ہم سے کوئی عورت بال نہیں کٹوائے گی۔ میں نے کہا آپ بس عورتوں کی طرح میرے بال بنا دیں۔ بولی کہ کیوں، تو نے عورت بننا ہے؟ بس یہ سنتے ہی میرے ذہن میں ایک عجیب سا خیال آیا۔ میں نے کہا آپ میرے بال عورتوں کی طرح کاٹ دیں۔ وہ ہنسنے لگی۔ اس نے میرے بال کاٹ دیے تھے، اب اس نے اچھی طرح شیمپو کر کے بالوں کو کنگھی بھی کر دی تھی۔ بولی کہ تم تو واقعی کسی عورت سے کم نہیں لگتے۔ میں نے کہا تو پھر اور بھی اگر میک اپ کر سکو تو کر دو، میں اور پیسے دوں گا۔ خیر اس نے میری اچھی طرح سے چہرے سے بال ہٹا کر لپسٹک وغیرہ لگا دی۔ اب تو میں مکمل طور پر عورت لگ رہا تھا۔ ویسے بھی دبلا پتلا تھا، میرا وزن زیادہ بڑا ہوا نہیں تھا، میں عورتوں کی طرح ہی لگتا تھا۔ عمر بھی 20 سال تھی۔ اب ایسے نازک چہرے کے ساتھ مجھے کوئی بھی دیکھتا تو یہی سمجھتا کہ میں ایک عورت ہی ہوں۔ پھر وہ عورت مجھ سے کہنے لگی کہ اپنے بازو اور ٹانگوں سے بال بھی ہٹا دو، ایسا نہ ہو غلطی سے کسی کی نظر پڑ جائے تو وہ بھی تمہیں مرد سمجھ لے۔ تو وہ ہنسنے لگی۔ میں نے موقع غنیمت جانا اور وہاں سے بہانہ کر کے باہر آ گیا۔ 10,000 روپے تو میرے پاس تھے ہی نہیں، میں نے اسے کوئی پیسے وغیرہ نہیں دیے اور وہاں سے بھی بھاگ آیا۔ لیکن ایک بات میرے ذہن میں چپک گئی تھی، وہ یہ کہ اب میں عورت بن کر رہوں گا اور عورت ہی کی طرح سے اپنے کام ڈھونڈنے کی کوشش کروں گا۔ ویسے بھی اب اگر مجھے اس مالک نے دیکھ لیا جو کہ اس شہر کے سب سے مشہور بنگلے کا مالک ہے تو اس نے مجھے جان سے مار دینا ہے۔ بعد میں پتہ کرنے پر مجھے یہ بھی پتہ چلا تھا کہ وہ تو ایک مشہور سیاستدان کا گھر تھا
जहाँ पर मैंने इसकी बीवी की इज्जत लूटने की कोशिश की थी। अब अगर माल की बात होती तो शायद भूल भी जाता। मैं इसकी बीवी पर बुरी नीयत डाले हुए था, इसलिए यकीनन इस बात का अंदाज़ा तो लगा ही लिया होगा कि मैं सीधा इसकी बीवी के कमरे में क्यों आया हूँ, और अब वो मुझे बुरी तरह ढूंढ रहा था। औरत के होलिया बनाकर घूमना फिरना मेरे लिए ज़रा ज़्यादा महफूज था। अब मैं दिन रात कोशिश करता था कि मैं किसी न किसी तरह रूपोश रहूं, लेकिन मसला ये था कि ज़्यादातर तक मैं घर से बाहर भी रहता तो मैं मेकअप के बगैर नहीं रह सकता था। घर वापस जाता तो इन पर क़यामत आ जाती। एक दिन नाई की दुकान पर चला गया। इसे मैंने सारी बात बता दी। मेरे कंधे पर हाथ रखकर वो कहने लगा, भाई तुम फिक्र ही ना करो, मैं खुद तुम्हें औरत वाला होलिया बना दिया करूँगा, बाल भी काट दूँगा और अगर नकली बाल लगाने हुए तो वो भी लगा दूँगा। मैं इसकी बात सुनकर बड़ा हैरान हुआ। बुराई में साथ देने में वो भी पीछे नहीं था। मैंने मान ली इसकी बात और इसे ये भी कहा कि अगर किसी नौकरी के बारे में पता हो तो मुझे बता दे। इसने मुझे एक आदमी का नंबर दिया, कहा कि इसे जनाना अदाएं दिखाकर कोई न कोई नौकरी मांग लेना तो मिल जाएगी। ये औरतों का बड़ा शदाई है, पर मुश्किल ऐसी कि कोई औरत घास नहीं डालती। मैं खुश हो गया। मैंने अपना मेकअप सेट किया और इस आदमी के पास पहुंच गया। वो आदमी तो वाकई बड़ा शदाई था। इसने मुझसे कहा कि मैं आपकी नौकरी बहुत अच्छे अस्पताल में लगवा दूंगा। ये सुनकर मैं तो वाकई हैरान रह गया था, शायद इसलिए कि वो मुझसे अपना फ़ायदा पूरा करना चाहता था। बोला कि हाँ, अस्पताल में मेरे जानने वाली एक डॉक्टर है, वो तुम्हारी नौकरी लगा देगी। मैंने कहा पर मुझे अस्पताल का काम नहीं आता। बोला कि तुम सफाई तो कर लेती होगी ना। मैंने कहा क्यों नहीं, तो बस ठीक है, फिर तुम लेबर रूम में सफाई का काम करना। मैं मान गया। लेबर रूम का सुनकर ही मेरे दिमाग में मुख्तलिफ बातें आने लगीं। या अल्लाह, अब क्या मैं औरतों के दरमियान रहकर काम करूँगा, कहीं कोई मुझे पहचान ही ना ले। ये सोचकर अब तो मेरा और ज़्यादा परेशानी बढ़ने लगी थी। खैर, अब जाहिर था कि मैं अब औरत ही बनकर काम करता और काम भी औरतों के ही मिलने थे। यूँ मैंने इस आदमी से डील बना ली। इसने मुझे हफ्ते वाले दिन आने का कहा। तब तक मैं नाई के दिए हुए कमरे में रहने लगा। मैंने इसे अपने और भी राज बता दिए थे। कहते हैं कि किसी को अपने राज बता देने चाहिए, कम से कम इंसान को मुश्किल वक्त में आसानी पेश आ जाती है। मैं इस नाई के साथ रहता और इसे मुख्तलिफ हर्जे भी बताता। इसकी दुकान की कमाई बढ़ने लगी थी। वो मेरा बहुत शुक्रगुजार था। ये बात भी सच है कि मैं काफ़ी हुनरमंद था। बस मसला ये था कि मुझे आज तक कोई अच्छी नौकरी नहीं मिली थी। बहरहाल इस आदमी के साथ रहते हुए मुझे 2 महीने हो चुके थे। मेरी नौकरी लेबर रूम में ही लगी हुई थी। अब यहाँ कोई औरतें आती तो मैं कोशिश करता कि मेरी नज़र किसी औरत पर ना पड़े। मैं बस सफाई के काम करने से काम रखता और औरतों की दिल से इज्जत करता था। पर मेरी मजबूरी थी। मैंने सोचा था कुछ अरसे में यहीं पर रहूँ और फिर रफ्ता रफ्ता अपने काम से भी कर लूँगा। यहाँ से नौकरी छोड़कर दूसरे शहर में चला जाऊँगा। पर यहाँ पर होने वाले वाक़यात ने मेरा जहन तब्दील कर दिया था। एक दिन वही आदमी जिसने मेरी नौकरी लगवाई थी वो अस्पताल में आया। शायद इसके साथ इसकी बीवी भी थी। इसे अंदर भेजकर वो मुझसे कहने लगा, तुम बाहर आ जाओ, बैठकर मेरे साथ बातें करो। मैं हैरान रह गया कि एक शख्स अपनी बीवी के होते हुए भी मुझसे बातचीत करने में दिलचस्पी रखता है। अस्पताल की बेंच पर बैठकर मैंने इसे खूब गप्पे हाँकी। वो मुझसे मुख्तलिफ बातें पूछता रहा। मैं भी औरतों के मामलात का माहिर था। मैं इसकी अना को और इसकी हवस को तस्कीन देता रहा। मुझसे कहने लगा, मैंने तुम्हारी नौकरी लगवाकर बहुत अच्छा किया। यहाँ तो मेरी बीवी का अक्सर चक्कर लगता रहता है। क्या हम दोस्ती कर लें? तुम मेरा नंबर ले लो, हम बाहर मिलेंगे। मैं मिलने के ख्याल से कतराता था। जानता था कि मिलकर वो आदमी मेरी हकीकत समझ जाएगा और अगर इसे मेरी असलियत पता चल गई तो वो मुझे यहाँ पर एक लम्हा भी बर्दाश्त नहीं करेगा, क्योंकि इसकी बीवी भी इसी अस्पताल में आती थी और इसके जहन में ये बात तो लाज़मी आई कि ये शख्स मेरी बीवी को भी देखता होगा। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं थी। मैंने कहा, ठीक है, तुम मुझे अपना नंबर दे दो, हम बाहर मिलेंगे। मैंने इस शख्स से नंबर तो ले लिया था, पर अब मेरा दिल पूरी तरह कांप रहा था। मैं जानता था कि जल्द या बदेर मैं पकड़ा जाऊंगा और इसके बाद मेरा क्या होगा ये तो अल्लाह ही जाने। खैर से मैंने सोच लिया था कि मैं किसी और लड़की को ये बात बताकर इसे मिलने के लिए भेज दूंगा, इसे कुछ पैसे दे दूंगा, पर ऐसा नहीं हो सका।
میں نے جب 2-3 لڑکیوں سے یہ بات کی تو وہ مجھے عجیب سی نظروں سے دیکھنے لگی تھیں۔ میں سمجھ گیا کہ یہاں میری دال نہیں گلنے والی۔ پھر ایک دن وہ ہوا جس نے مجھے اس حال پر پہنچا دیا تھا۔ یہ کہہ کر میرا شوہر پوری طرح سے رونے لگا۔ میں اب تک اس کی باتیں سن کر حیران ہو چکی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس شخص کے ساتھ کیا کیا جائے، اسے سزا دی جائے یا پھر نفرت کی جائے۔ اتنا گھٹیا اور غلیظ کام میرا شوہر کرتا اور مجھے یہ کہتا تھا کہ میں ہسپتال میں نوکری کرتا ہوں، میں اب ڈاکٹر بننے والا ہوں۔ میں حیران تھی کہ ڈاکٹر تو ایسے نہیں ہوتے، وہ تو دن رات پڑھتے ہیں۔ میں خود ان پڑھ تھی، مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ میرا شوہر اتنا گھنونا کام کر رہا ہے۔ خیر، اس نے آگے کہانی سناتے ہوئے مجھے بتایا، ایک دن لیبر روم میں ایک عورت آئی جسے بہت زیادہ درد ہو رہا تھا۔ باقی سب عورتیں جو کہ وہاں پر کام کر رہی تھیں اپنے اپنے کام چھوڑ کر اسے تسلی دینے لگیں۔ وہ بہت زیادہ چیخ رہی تھی۔ میں زیادہ تر عورتوں کے قریب نہیں جاتا تھا۔ میری کوشش ہوتی کہ میں عورتوں کو دیکھنے سے گریز کروں۔ تبھی سب عورتوں کے اس کے گرد جمع ہونے کے باوجود میں بھی دور ہی کھڑا ہو گیا۔ میں اپنے صفائی کے کام میں مصروف تھا۔ تبھی مجھے نرس نے کہا کہ جاؤ باہر سے جا کر فلاں دوائی لے کر آؤ۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ میں اس سے پیسے اور پرچی لے کر فوراً باہر بھاگا۔ عورت کی حالت واقعی بہت خراب تھی۔ جیسے ہی میں اس کے لیے دوا لے کر لیبر روم میں داخل ہوا تو نرس نے مجھ سے وہ دوا لے کر بولی کہ تم باہر جا کر بیٹھو، یہاں پر پہلے ہی بہت لڑکیاں ہیں، تمہاری ضرورت نہیں ہے، تم باہر سے دیکھ لینا، اگر کسی کو بھی کوئی ایمرجنسی ہو تو آ کر ہمیں بتانا۔ میں 2 نرسز کے درمیان میں موجود جگہ پر بیٹھ گیا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ ادھر ادھر کوئی ایمرجنسی ہوگی تو ڈاکٹر کو بتاؤں گا۔ پر اسی دوران ایک واقعہ ہوا جس نے میرے پاؤں تلے سے زمین کھینچ لی تھی۔ میں نے دیکھا اس عورت کا شوہر بھی باہر چکر لگا رہا تھا۔ وہ کبھی ادھر جاتا کبھی ادھر جاتا۔ تبھی اس کی نظر مجھ پر پڑی۔ وہ مجھے دیکھنے لگا۔ میرے چہرے کا رنگ بھی اسے دیکھ کر فک ہو گیا۔ وہ کوئی اور نہیں تھا بلکہ وہی نائی تھا جس کے پاس میں اکثر جاتا اور اس سے بات کرتا۔ میں کبھی کبھار اس کے پاس رہنے بھی چلے جایا کرتا تھا۔ مجھے نوکری بھی اسی نے دلوائی تھی۔ مجھے وہ یہاں دیکھ کر بہت زیادہ حیران تھا۔ پوچھنے لگا کہ بھائی تم یہاں کیسے؟ میں نے منہ پر انگلی رکھ کر اسے چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ تبھی نرس وہاں سے باہر نکلی۔ اس نے مجھے کہا کہ اندر جاؤ۔ یہ سن کر نائی نے ایک بار مجھے غور سے دیکھا، جیسے وہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہو کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ یہ کون ہے؟ تم اسے اندر کیوں بلا رہے ہو؟ نرس بھی ظاہر ہے میری حقیقت سے واقف تو نہیں تھی۔ بولی کہ یہ تو ہمارے یہاں کام کرنے والی لڑکی ہے، صفائی کرتی ہے لیبر روم میں۔ یہ سن کر وہ مجھے اندر بلانے لگی تو اس آدمی نے مجھے گریبان سے پکڑ لیا اور نرس سے بولا تم نہیں جانتی کہ یہ کون ہے؟ یہ ایک بدنیت اور بدکار شخص ہے۔ نرس مجھے دیکھ کر حیران ہونے لگی۔ سارے لوگ اس عورت کے درد کو بھول کر میرے پاس آ کر کھڑے ہو گئے۔ سب کے سامنے میری بے عزتی ہوئی۔ نائی نے سب کو چیخ کر میری ساری حقیقت بتائی۔ کہنے لگا کہ یہ میرے پاس رہتا ہے، یہ کوئی شریف انسان نہیں بلکہ پہلے بھی ایک چور ہے۔ تم لوگوں نے بہت بڑی غلطی کی جو اس شخص کو اپنے ہاں رکھ لیا۔ کم از کم ایک بار تصدیق تو کر لیتے کہ یہ اصل عورت بھی ہے کہ نہیں۔ اس کا تو میں نے خود میک اپ کیا تھا، بال بھی میں نے کاٹے تھے، پر مجھے کیا پتا تھا کہ یہ بدبخت آ کر لیبر روم میں نوکری کرے گا۔ یہ سن کر میرے پسینے چھٹ گئے تھے۔ وہاں کی سب عورتیں مل کر مجھے مارنے لگیں۔ میں نے نہیں سوچا تھا کہ وہ نائی میرے ساتھ ایسا سلوک کرے گا، اور ظاہر ہے کیونکہ اس کی بیوی لیبر روم میں تھی اسے آج ہوش آیا تھا۔ شاید میں اس سے پہلے کے بات بتاتا تو وہ بالکل بھی مجھے منع نہ کرتا، پر چونکہ آج جس کی اپنی بیوی آئی تھی سو اس کی غیرت بھی جاگ گئی تھی۔ میں ان عورتوں سے بڑی مشکل سے جان چھڑا کر بھاگا۔ اب مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میں کیا کروں۔ میں اپنے شوہر کی باتیں سن کر دمبا خود رہ گئی تھی۔ میں نے کہا کہ آپ مجھے تو بتا دیتے کہ آپ یہ سب کام کر رہے ہیں، میں اپنے ابا یا بھائی سے بات کر کے آپ کی معزز نوکری کے لیے کوشش کرتی۔ میں نے سوچا اب اپنے شوہر کو چھوڑ دوں گی تو یہ اور نہ بگڑ جائے۔ پہلے بھی نہ جانے ڈاکو چور نہ جانے کیا کیا رہ چکا ہے، سو میں نے خاموشی اختیار کر لی۔ شوہر کا ساتھ دینے کی بجائے میرے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا، پر میں سب سے یہی کہوں گی کہ کسی کو بھی نوکری پر رکھنے سے پہلے اس کی چھان بین ضرور کر لیں۔ کیا پتہ وہ جو ظاہر کر رہا ہو وہ اس کی حقیقت نہ ہو بلکہ وہ کوئی اور ہی انسان ہو اور بعد میں آپ کو نقصان اٹھانا پڑے۔
اور بعد میں آپ کو نقصان اٹھانا پڑے۔